بس خوبصورتی قدرتی ہر سال اتر پھر سال بعد آپ ہی اگے آتے بار بار نہیں خریدتے سیڈلیس انگور ہے سرخ رنگ کا انگور ہے بغیر بیج تو یعنی سیڈلیس چمن کا انگور یہ بدانا نے جڑا چھوٹا بڑے لانگر نکلے ہوئے سن سارا خراب کر دیا سارا انگور ہے لے کے انگور سارا موسمی امب سارے پھل ہے